आज हम ऐसे अमाल करना चाहिए, हम खुश हो जाए। इंसान के अंदर तक़वा अख्तियार करना चाहिए, इंसान के अंदर दिखावा नहीं होना चाहिए। दिखावा भी शिर्क, अल्लाह से याद करो, तन्हाई भी अल्लाह को याद करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कयामत के दिन अर्श के साए की तरह वो लोग होंगे जो अर्श के साए के अलावा अल्लाह के साए के अलावा कोई साया नहीं। نحمده نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برابا اسلام نوجوان ساتھیو تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جو ساری کائنات کا پالنہار اور وہی اول ہے وہی آخر ہے نہ جس کی کوئی اولاد ہے نہ جس کے کوئی والدین ہیں اور وہی اللہ تعالیٰ ہے جو ہمیشہ سے قائم ہے اور قائم رہے گا اور اس کی نگاہیں انسان کے مخفی چیزوں سے واقف ہیں اور انسان جو جو چیزیں مخفی طور پر بھی کر رہا ہو تنہائی میں بھی کر رہا ہو اس کا بھی علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہی داتا ہے وہی موت اور زندگی کا مالک ہے تو ملک من تشاء ہے وہی اللہ تعالیٰ ہے جسے عزت دیتا ہے جسے ذلت دیتا ہے وہی اللہ تعالیٰ ہے جسے مال و دولت سے سرفراز فرماتا ہے وہی داتا ہے جس کے سامنے ہم سر جھکاتے ہیں اور جس سے ہم التجا کرتے ہیں اور
حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے اور انسان کی فریاد کو سننے والا ہے. رات کی تاریکی میں انسان جو دعائیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو بھی سننے والا ہے. اور جتنے بھی انبیاء اکرام کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمائے ہیں، ان تمام انبیاء اکرام پر درود و سلام ہو، خصوصاً ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ ذات مبارکہ مطہرہ کہ رب العالمین جنہیں رحمت کائنات بنا کر مبعوث فرمایا. مختصر تمہید کے بعد حضرات، آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کس طرح کیا جائے، اس موضوع پر چند باتیں گوشہ گزار کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات کہنے، حق بات سننے، حق بات پر عملی جامع اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. برادر اسلام، آپ حضرات کے سامنے میں نے سورہ انفال کی ابتدائی آیت تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کا ذکر فرمایا ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. یقیناً مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب اللہ تعالیٰ کی آیتیں ان کے سامنے پیش کی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ توکل کرنے والے ہوتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نمازوں کو قائم کرنے والے ہوتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، ہم نے جو رزق انہیں عطا فرمایا وہ خرچ کرنے والے ہوتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہی لوگ حقیقت میں سچے اور پکے مومن ہیں. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہی وہ لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے بلند درجات ہیں اور مغفرت ہے اور عمدہ رزق ہے. سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کا ذکر فرماتے ہوئے سب سے پہلے آیت کا یہاں پر یہ دیکھیے، اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں. دوسری مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی انسان کو مطمئن کرنے والے ہوتے ہیں. لیکن آج انسان اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہے، وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ سیل فون کے ذریعے سے ہم دل کو اطمینان کر لیں، سیل فون کے ذریعے سے ہم دل کو مطمئن کر لیں. ایسا نہیں. برادر اسلام، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ تعالیٰ نے فرمایا آگاہ ہو جاؤ کہ یقیناً اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی انسان کے دلوں کو مطمئن کرنے والا ہوتا ہے. لیکن آج انسان کے دل اللہ کے ذکر سے خالی ہیں. ایک شاعر نے کہا تھا، تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپ اٹھے تھے، تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپ اٹھے تھے، کھویا گیا ہے تیرا جذبہ قلندرانہ. وہ صحابہ کرام تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر چلتے تھے اور نبی کی گستاخی نہیں کرتے تھے. آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پامال کر رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں، بلکہ انسان من مانی زندگی گزار رہا ہے. انسان جس طرح سے اپنے دل میں اپنے من میں خیالات آتے ہیں اس کو اجاگر کر رہا ہے، جبکہ اپنے دل کو کچل کر اللہ کی عبادت کرنا ایک مومن کی شان ہوتی ہے. ایک مومن وہ ہوتا ہے، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، جب مومن وہ لوگ ہوتے ہیں اللہ کا ذکر ان کے کیا جاتا ہے ان کے دل دہل جاتے ہیں. جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو اللہ اس کے رسول کی
ذکر کی محفلوں سے غافل ہوتے ہیں. جب اللہ قرآن و حدیث کی باتیں پیش کی جاتی ہیں تھوڑی دیر سماعت نہیں فرماتے بلکہ اپنے کاروبار کے لیے چلے جاتے ہیں، مشغولیات کے لیے چلے جاتے ہیں، لیکن انسان تھوڑا وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے نکالنا چاہیے. کیا تھوڑا یہ 5-10 منٹ کے لیے نکالنے کے لیے اپنے اوقات کیا برباد کرتے ہیں، برباد کیے جاتے ہیں؟ کیا آپ کے کاروبار میں کمی ہوتی ہے؟ ایسا نہیں. برائے اسلام اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی روزی میں برکت عطا فرماتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرآن حدیث کی باتیں پیش کی جاتی ہیں جو لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اپنے فرشتوں کے سامنے کہتا ہے کہ اے بندو، اے فرشتو، میرے وہ بندے خوش نصیب ہیں تو میرے اللہ کا ذکر کو سن رہے ہیں، اللہ اس کے رسول کے ذکر کو سن رہے ہیں. تو فرشتوں کے سامنے اللہ تعالیٰ تعریف بیان کرتا ہے. کن لوگوں کی؟ وہ لوگ جو اللہ اس کے رسول کی درس میں شامل ہیں. تو آج انسان درس سے غافل ہے، آج انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہے، انسان کے دل اللہ کے ذکر سے خالی ہیں. آج سیل فون آنے کی وجہ سے انسان نہ نیند آتی ہے، نہ اس کو نماز کی فرصت ہے، نہ قرآن کی تلاوت کی فرصت ہے، نہ حدیث سننے کی فرصت ہے، نہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کی فرصت ہے. بلکہ انسان تھوڑی دیر بھی نہیں لگتی نماز ہونے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد دیکھتا ہے کہ کس کا میسج آیا ہے، کس کا واٹس ایپ پہ کیا آیا ہے. آج ہم سیل فون کو یاد کر رہے ہیں، اللہ کے ذکر کو کھو بیٹھے ہیں. یاد رکھو مسلمانوں، وہ وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جمع کرے گا، ہر انسان سے پوچھے گا اپنے اپنے اعمال کے مطابق، جب کیا جواب دے، اپنے اپنے اعمال کے مطابق اللہ تعالیٰ پوچھے گا میں نے تجھے طویل زندگی عطا فرما دی، میں نے تجھے اتنا ذکر، اتنی عمر عطا کی تھی، تو نے عمر کو کہاں کھپایا، تو نے عمر کو کہاں صرف کیا، میں نے تجھے جوانی عطا کی تھی، تو نے جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا یا نہیں گزارا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا. ہم ایسے ہی اپنی جوانی، نوجوان نہیں، جوانی کی عمر کو ضائع کر رہے ہیں. نوجوان تو ہوتے تھے، اصحاب کہف کا واقعہ دیکھیے، وہ نوجوان ہی تھے، چند نوجوان تھے، ان کے ساتھ کتا موجود تھا. جب غار میں پناہ لیے پھر اس کے بعد چند سال کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو بیدار کیا، جب دیکھا ان کے سکے نہیں چل رہے ہیں، 300 سال پرانا سکہ، پھر اس کے بعد دکاندار دوسروں سے کہنے لگا، اس کو پکڑنے کی کوشش کی، پھر اللہ تعالیٰ اس غار میں ان کو وہیں پر یہ کر دیا یہاں، اس کے بعد تلاش کرنے کے باوجود وہ نہیں مل سکے. وہ نوجوان ہی تھا، پھر یہ دوں گا، وہ نوجوان ہی چند نوجوان تھے، ان کے ساتھ میں کتا بھی تھا، وفادار کتا تھا. کتے کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا ہے، وہ نوجوان کی مثال بھی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمائی ہے. لیکن آج اللہ نے ہم کو جوانی عطا کی، لیکن آج ہم اللہ کے ذکر سے غافل ہیں، آج اللہ کے ذکر سے غافل ہیں. ہر لمحہ یاد کرنا چاہیے، ایک ایک لمحہ اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ ہماری موت آ جائے. موت کی تیاری میں رہنا چاہیے. آج انسان موت کی تیاری میں نہیں ہے بلکہ انسان دنیا کی مشغولیت میں مصروف ہیں اور اللہ کے ذکر سے غافل ہیں اور قرآن کی تلاوت سے غافل ہیں، احادیث سے غافل ہیں. رمضان کا مہینہ آیا، چند روزے رکھ لیے، اور رمضان کے مہینے میں روزے رکھنے کے بعد تلاوت کی، وہ یہ سمجھے کہ ہمیشہ تلاوت کرنے کی ضرورت ہی نہیں، ایسے رہیں. اسلام رمضان ایک نمونہ ہے، ایک ٹیٹر ہے، انسان کی تربیت کا ایک نمونہ ہے، اس نمونے سے زندگی گزارنا چاہیے نا. رمضان سکھاتا ہے، ہم کو درس دیتا ہے کس طرح سے ہم زندگی گزارنا چاہیے. رمضان یہ تربیت دیتا ہے کہ انسان اللہ کا ذکر کیسے کرنا چاہیے. رمضان یہ تربیت دیتا ہے کہ نمازیں کیسے پڑھنا چاہیے. رمضان یہ تربیت دیتا ہے کہ نوافل کا اہتمام کیسے کرنا چاہیے. لیکن آج انسان سنن نوافل کا اہتمام ہی نہیں کر رہے ہیں، فرض نماز پڑھنے چلے گئے، کاروبار مصروف ہو گئے. علیہ السلام سنتوں کا بھی عمل کرنا چاہیے، نوافل کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، تاکہ آپ کے نیکیوں میں اضافہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ آپ کے نیکیوں میں اور بڑھوتری عطا فرمائے گا. تو اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب ہماری آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. آج ہم تلاوت ہی نہیں کر رہے ہیں، اضافہ کہاں ہوتا ہے بتائیے؟ ہم تلاوت ہی نہیں کر رہے ہیں قرآن کی. تو مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جب رب کی آیتیں ان کے سامنے پیش کی جاتی ہیں، تلاوت کی جاتی ہیں، تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ،
وہ اللہ ہی تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں. بھروسہ کرنا صرف اللہ تعالیٰ پر کرنا چاہیے. یہی وہ لوگ ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کے 70,000 افراد ایسے ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ بغیر حساب کتاب میں جنت میں داخل کرے گا. تو ایک صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی کیا ہم ان میں سے ہیں؟ اکاشا. تو اللہ کے نبی آپ بھی ان میں سے ہیں. اب 70,000 قسم کے افراد جن کی علامتیں کیا ہوں گی دیکھیے, وہ لوگ داغ نہیں دیں گے, وہ لوگ جھاڑو پھونک نہیں کریں گے, وہ لوگ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والے ہوتے ہیں, اللہ ہی پر توکل کرنے والے ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کرے گا. پھر ایک صحابی نے اٹھا, صحابی اٹھ کر کہا کہ اللہ کے نبی کیا میں ان میں سے ہوں؟ اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اکاشا سرفت دے گئے. تو لہذا آج ہم ایسے اعمال کرنا چاہیے رب خوش ہو جائے. انسان کے اندر تقوی اختیار کرنا چاہیے, انسان کے اندر دکھاوا نہیں ہونا چاہیے. دکھاوا بھی شرک ہے. اللہ سے یاد کرو, تنہائی بھی اللہ کو یاد کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن عرش کے سائے کے طرح وہ لوگ ہوں گے جو عرش کے سائے کے علاوہ اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. ایسی دھوپ ہوگی کہ دھوپ کو انسان تڑپے گا یہاں تک کہ پسینے سے ڈوب جائے گا, یہاں تک کہ پسینہ کمر تک آئے گا, کندھے تک آئے گا, اور انسان ڈوبے گا اس طرح گناہوں کی وجہ سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. وہ سائے پر وہ شخص بھی ہوگا جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے, تنہائی میں اللہ کا ذکر کرتا تھا, روتا تھا اور تنہائی میں اللہ کو یاد کریا کرتا تھا. لیکن عائشہ شخص قیامت کی اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے کی جگہ ہوگا. تو آج ہم تنہائی میں اور خلوت میں یاد نہیں کر رہے ہیں, جلوت میں بھی نہیں, خلوت میں بھی نہیں. دین اسلام تنہائی میں یاد کرنا چاہیے, اللہ کا ذکر کرنا چاہیے. وہ صحابہ کرام تھے جو تہجد کی نماز کو اٹھا کرتے تھے, وہ صحابہ کرام تھے جو اول وقت میں اٹھ کر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. آج ہم تاخیر سے سو رہے ہیں, فجر کی نماز غائب ہے, فجر کی نماز غائب ہے, فجر کی نماز میں کوتاہی کر رہے ہیں, تاخیر سے پڑھ رہے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اپنی نیند کو تتجافا جنوبہم عن المضاجع يدعون ربهم. مومن کی علامت وہ ہوتی ہے کہ اپنے بستروں کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت کی طرف راغب ہوتے ہیں, اپنے پہلو کو یعنی بستر کو الگ کر کے وہ اللہ کی عبادت کی طرف مصروف ہو جاتے ہیں. یہ مومن کی علامت ہے. وہ یقیمون الصلاۃ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نماز کو قائم کرنے والے ہوتے ہیں. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو نمازوں کو قائم نہیں کر رہے ہیں, نمازوں کو ترتیب نہیں پڑھ رہے ہیں. ظہر کی نماز مغرب کے بعد پڑھی, مغرب کی نماز عشاء کے بعد پڑھی, یہ نہیں ہوتا طریقہ. اس کے قائم کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوقات ادا کرنا چاہیے. اس کا جو ٹائم ٹیبل ہے اس کے نماز کے اندر ہی نماز ہوتی ہے. انسان تاخیر سے پڑھ رہا ہے معمول بنا لیا, غلط ہے. کبھی کبھار انسان کو اتفاق سے کچھ دیر ہوئی ٹرافک میں, وہ الگ بات ہے. لیکن ہمیشہ انسان تاخیر سے پڑھ رہا ہے, دیر سے پڑھ رہا ہے, باجماعت ادا نہیں کر رہا ہے, اس کو ثواب نہیں, ثواب سے محروم ہو جاتا ہے. اسی طرح سے نماز کا وقت آیا تو میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آج جمعہ کا دن ہے, جمعہ کی بہت ہی بڑی اہمیت ہے. ہفتوں میں ایک دن جمعہ کا دن آتا ہے, اور اس جمعے کی فضیلت یہ ہے کہ ہفتوں میں سب سے افضلیت فضیلت جمعہ کا دن ہے. اللہ کے نبی فرمایا جمعہ کی اہمیت بہت بڑی ہے, لیکن جمعہ کی نماز, جمعہ کے جب نماز کے لیے اذان نے مؤذن جب خطیب جب خطبہ دینے سے پہلے مؤذن جب اذان دیتے تو اس وقت کیا ہے, فرشتے دفتر کو کھول کر لکھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. جیسے ہی خطبہ شروع کرے خطیب تو اس کے بعد وہ دفتر کو بند کر دیتے ہیں. جن کے نام درج ہو گئے وہ ثواب سے محروم نہیں ہوتے, اللہ تعالیٰ کو ثواب دیتا ہے. جن کے نام نہیں ہے وہ ثواب سے محروم ہو گئے. اور کیجیے, ہم جمعہ کے لیے آ رہے ہیں لیکن تاخیر نہیں کرنا چاہیے, تاخیر نہیں کرنا چاہیے. جمعہ کے لیے صحابہ کرام اول وقت میں آیا کرتے تھے, کچھ لوگ ایک گھنٹہ پہلے آیا کرتے تھے, کچھ دو گھنٹے پہلے آیا کرتے تھے. لیکن آج ہم 15 منٹ پہلے, 10 منٹ پہلے نہیں آ رہے ہیں اذان سے پہلے. اذان سے پہلے آنا چاہیے, ورنہ انسان ثواب سے محروم جاتا ہے. اونٹ کا ثواب ہے, گائے کا ثواب ہے, بکری کا ثواب ہے, مرغی کا ثواب ہے, انڈے کا ثواب ہے,
ان تمام ثواب سے انسان محروم ہو جاتا ہے۔ برائے اسلام ہم کیا جمعہ کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے، ہم نماز پڑھ رہے ہیں لیکن کاہلی کر رہے ہیں، یہاں پر تساؤل کر رہے ہیں، تاخیر سے آنا کوئی کاہلی ہے، تساؤل ہے، بس نماز پڑھ لیے پڑھ لیے اس کا ثواب سے محروم ہو گئے۔ برائے اسلام جمعہ کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے، اذان سے پہلے آنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جو نماز کو قائم کرنے والے تھے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، ہم نے جو رزق عطا فرمایا ان میں سے وہ لوگ خرچ کرنے والے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جنہیں اللہ ماں سے مال دولت سے نوازا ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہوتے ہیں، وہ مومن کی علامت ہیں۔ لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس بلند درجات ہیں، وہ مغفرت اور مغفرت ہے، وہ رزق کریم اور عمدہ رزق ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ایسے لوگوں کے لیے۔ پھر اللہ تعالیٰ دوسری فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید،